बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक 10 साल की उम्र में नमाज फ़र्ज़ हो जाती है। हज़रत उमर बिन शईब अपने दादा से रवायत करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाएं तो इन्हें नमाज कायम करने का हुक्म दो, और जब 10 साल के हो जाएं तो इन्हें ताकीदन नमाज पढ़ाओ और सोने के लिए इनके बिस्तर अलहदा कर दो। 10 साल की उम्र से लेकर हर मर्द औरत पर नमाज दिन में 5 बार फ़र्ज है, लेकिन इस वीडियो में बताया जाएगा कि वो कौन से 3 हालात हैं कि जिनमें नमाज पढ़ना मना फरमाया गया है। नंबर 1, जिस वक्त पेशाब या पाखाने की हाजत शदीद हो तो ऐसे वक्त में नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है। इस तरह अगर नमाज के दरमियान पेशाब या पखाना ज़ोर करे तो नमाज तोड़कर फरागत करके फिर से नमाज पढ़ना चाहिए, और अगर इस हालत में नमाज पढ़ ली तो नमाज कराहत के साथ हो जाएगी और गुनाह होगा। लेकिन अगर वक़्त नहीं है, इस तौर पर कि अगर वज़ू में मशगूल हुआ तो नमाज का वक़्त ख़त्म हो जाएगा, तो पहले नमाज पढ़ ले, इसलिए कि नमाज कज़ा करने का गुनाह ज़्यादा सख्त है बनिस्बत कराहत के साथ नमाज पढ़ने के। अमूमी सूरत में क्योंकि वक़्त तंग होने का उज़र नहीं है, इसलिए पहले पेशाब पखाना इस्तंजा वगैरह से फारिग होकर वज़ू करे फिर नमाज पढ़े। जब पेशाब या पखाना की हाजत शदीद हो तो ऐसी हालत में नमाज अदा करने की मुमानत अहदीस से साबित है। चंद एक अहदीस यहाँ बयान की जा रही हैं। हज़रत हशान बिन उर्वा अपने वालिद उर्वा से रवायत करते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लोगों की इमामत कराया करते थे। एक दिन जमात का वक़्त हो गया तो आप क़ज़ाए हाजत के लिए चले गए। फिर वापस आए तो फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि तुम में अगर किसी को पखाना लगा हो तो नमाज पढ़ने से पहले पहले इससे फारिग हो जाए। हज़रत सोबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी शख्स के लिए ये जायज़ नहीं कि दूसरों के घर में ताक झांक करे बगैर इसकी इजाज़त के, और अगर इसने ऐसा किया तो गोया कि वो इस घर में दाखिल हो गया। और जब कोई इमाम नमाज पढ़ाए तो सिर्फ अपने लिए दुआ न करे, मुक्तदियों को छोड़कर। अगर इसने ऐसा किया तो इसने इनके साथ खयानत की। और कोई शख्स इस हालत में नमाज के लिए खड़ा ना हो कि वो पेशाब पखाना को रोकता हो। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि कोई शख्स इस हालत में नमाज ना पढ़े कि वो पेशाब पखाना को रोकता हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज का वक़्त हो और तुम में से किसी को पखाना पेशाब की हाजत हो तो पहले रफ़ा हाजत कर ले। नंबर 2, सख्त भूख की हालत में नमाज पढ़ना। अगर जमात तैयार हो और भूख भी शिद्दत की ना हो तो ऐसी सूरत में पहले खाना खाना जायज़ नहीं है। लेकिन अगर सूरत हाल ऐसी हो कि नमाज का वक़्त हो और भूख शिद्दत की हो और इंसान को पता हो कि वो खाना खाए बगैर नमाज में खुशू खुजू बरकरार नहीं रख सकता, तो ऐसी सूरत में पहले खाना खाएंगे और फिर नमाज अदा करेंगे। और अगर आप अकेले नमाज पढ़ रहे थे या आपने खुद ही नमाज करवाई थी तो नमाज पहले खाना खाने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर जमात के साथ नमाज अदा करनी थी जबकि भूख भी मामूली थी तो फिर ऐसा करना जायज़ है। फ़कीह अबू अनीस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब आदमी के सामने खाना रखा जाए और नमाज के लिए अकामत कही जा चुकी हो तो खाने से फरागत हासिल करने में कोई हर्ज नहीं, फिर नमाज पढ़ ले जबकि नमाज कज़ा हो जाने का खौफ ना हो। इसलिए कि अगर खाना छोड़कर नमाज के लिए उठ खड़े हुए तो फिर तुम्हारा दिल नमाज के बजाय खाने में मशगूल रहेगा। लिहाजा बेहतर यह है कि पहले खाना खा लें और बाद में नमाज पढ़ लें ताकि नमाज में पूरी तवज्जो हासिल हो। हज़रत नाफे रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई खाना खाए तो हरगिज़ जल्दी ना करे यहाँ तक कि इसे फारिग ना हुए, अगरचे नमाज के लिए अकामत कही जाए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अब्दुल्ला बिन उमर और अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جب نماز کھڑی ہو جائے اور رات کا کھانا بھی سامنے آ جائے تو رات کے کھانے میں پہل کرو۔ جب نماز کھڑی ہو جائے اور کھانے پینے کی اشیاء سامنے موجود ہوں تو مناسب یہ ہے کہ کھانے پینے میں پہل کی جائے تاکہ نمازی کی بھوک ختم ہو جائے اور اس کا ذہن دوران نماز کھانے پینے کی طرف نہ لگا رہے، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ نماز کا وقت تنگ نہ ہو اور کھانے کی ضرورت اور اس کی چاہت یعنی بھوک بھی ہو۔ نمبر 3، نیند کے غلبے کے وقت نماز پڑھنا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کسی کو نماز پڑھتے پڑھتے نیند کا غلبہ ہونے تو اسے چاہیے کہ سو جائے یہاں تک کہ نیند کا خمار کچھ نکل جائے اور وہ یہ سمجھ سکے کہ وہ کیا پڑھ رہا ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو نماز میں نیند آنے لگے تو اسے چاہیے کہ آ کر اپنے بستر پر سو جائے، کیونکہ اس حالت میں اسے پتہ ہی نہیں چلے گا کہ وہ اپنے بارے میں دعا کر رہا ہے یا بد دعا کر رہا ہے۔ شارحین حدیث نے اس حدیث کو صلاۃ اللیل پر محمول کیا ہے، چونکہ رات کے وقت نیند کا غلبہ ہوتا ہے، اس لیے صلاۃ اللیل کی ادائیگی کے لیے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ نیند کا خمار بالکل زائل ہو جائے اور اس کے بعد نماز ادا کی جائے، جبکہ بعض حضرات اس حدیث کو عام قرار دیتے ہیں کہ یہ حدیث فرض اور نفل سب کے بارے میں ہے۔ اس صورت میں یہ وضاحت ضروری ہے کہ فرض نماز کی ادائیگی میں اگر کافی وقت باقی ہو تو غلبہ نیند کی صورت میں کچھ دیر آرام کر کے نماز پڑھ لے، اور اگر وقت تنگ ہو رہا ہو اور نماز قضا ہونے کا خطرہ ہو تو اپنی پوری کوشش کر کے اپنے آپ سے نیند اور سستی کو زائل کر کے نماز ادا کرے۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، تفریط نماز کوتاہی نیند میں نہیں ہے، تفریط تو بیداری میں ہوتی ہے، یعنی نیند میں اگر کسی شخص سے کبھی کوئی نماز فوت ہو جائے تو یہ تفریط نہیں کہلائے گی، بلکہ تفریط یہ ہے کہ انسان جان بوجھ کر نماز میں اتنی تاخیر کرے کہ دوسری نماز کا وقت داخل ہو جائے، جیسا کہ شرح المشکۃ الطیبہ میں ہے۔ اس نیند کو نماز پر فوقیت دینے کا وہم پیدا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ نماز جیسے اہم فریضے کو بہتر انداز میں خشوع و خضوع اور پھر بھرپور توجہ کے ساتھ ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ باقی نمازوں کے لیے جو اوقات مقرر ہیں، انہی اوقات مقررہ پر ہی نماز ادا کرنی چاہیے۔ حدیث شریف میں اسے اللہ تعالیٰ کا سب سے پسندیدہ عمل قرار دیا گیا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے محبوب عمل کیا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا۔ مقررہ وقت کے اندر اندر کسی وقت بھی نماز پڑھی جائے تو نماز ادا ہو جائے گی اور وہ نماز ادا کہلائے گی، جبکہ اسے تاخیر کرنے پر نماز قضا ہو جائے گی۔ جان بوجھ کر نماز قضا کرنا یا رات کو دیر تک جاگتے رہنا جس کی وجہ سے نماز فجر کے لیے اٹھنا مشکل ہو اور نماز قضا ہو جائے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ کبھی کبھار اگر انسان پر نیند کا غلبہ ہو جائے یا بوجہ نسیان نماز رہ جائے تو بعد میں نماز پڑھ لینی چاہیے۔ حدیث شریف میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، منافقین پر فجر اور عشاء کی نمازیں سب سے زیادہ گراں اور بھاری ہیں، اگر انہیں ان نمازوں پر ملنے والا اجر معلوم ہو جائے تو ان نمازوں کی ادائیگی کے لیے گھٹنوں کے بل چل کر آئیں، اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں نماز کا حکم کروں اور نماز کھڑی ہو جائے اور پھر میں کسی کو جماعت کرانے کا حکم دے دوں اور پھر کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ لے کر جن کے پاس لکڑیوں کی گھڑی ہو، ایسے لوگوں کی طرف نکل جاؤں جو جماعت میں کسی شرعی عذر کے نہ ہونے کی صورت میں بھی شریک نہیں ہوتے، اور جا کر ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ ابو انیس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آدمی کے لیے اونگتے ہوئے نماز پڑھنا مکروہ ہے، ہاں اگر پڑھ لے تو جائز ہے، جبکہ نماز کے تمام افعال اور قرات پورے ادا کر سکتے۔ محترم ناظرین، اس ویڈیو میں بتائی گئی تمام باتوں میں اس بات کی تاکید ہے کہ یہ شریعت کامل ہے
اور آسانی اور کشادگی کے ساتھ انسانی جان کے حقوق کا خیال رکھتی ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے اور دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔